وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا الله. الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبینا محمد وعلى علی وصحبہ اجمعین ومن تبعہم بحسان الى یوم الدین اما بعد محترم ناظرین کرام آج کی اس نشست میں جس موضوع سے متعلق آپ لوگوں کے سامنے کچھ باتیں عرض کرنی ہیں وہ موضوع ہے تربیت اولاد ناظرین کرام اولاد یا اللہ رب العزت کی بہت عظیم نعمت ہمیں اس دنیا میں اللہ رب العزت نے بہت ساری نعمتوں سے نوازا ہے اس کے بہت سارے احسانات و انعامات ہمارے اوپر ہیں ان میں سے اولاد کی نعمت بہت عظیم نعمت اللہ رب العزت نے اسی حقیقت کو واضح کرتے ہوئے فرمایا المال والبنون زینت الحیات الدنیا دنیاوی زندگی کی زیب و زینت مال کے اندر ہے اولاد کے اندر اس نعمت کی قدردانی اس نعمت کی اہمیت حقیقت میں وہ شخص سمجھتا ہے جسے اللہ رب العزت نے اس نعمت سے محروم کر رکھا ہے یا وہ شخص سمجھتا ہے جسے اللہ رب العزت نے اس نعمت سے نوازا جب اس کا یہ بچہ چلنے پھرنے کے لائق ہوا ابھی جوانی کی دہلیز پر قدم رکھ ہی رہا تھا کہ اللہ رب العزت نے اس کے اکلوتے بچے کو اس دنیا سے اٹھا لیا اس اولاد کی اہمیت اور اس کی حقیقت وہی شخص سمجھتا ہے جو اس کے لیے دن رات ایک کر کے آستانوں درگاہوں ڈاکٹروں اور نہ جانے کن کن جگہوں اور کن کن راستوں سے اولاد کے حصول کے لیے کوشش کرتا ہے اس لیے کہ اولاد یہ انسان کو مال کے ذریعہ نہیں حاصل ہو جاتی چنانچہ ایک شخص جسے اللہ رب العزت نے بہت ساری نعمتوں سے نوازا ہے لیکن وہ اولاد کی نعمت سے محروم ہے لیکن اس کے برعکس ایک دوسرا شخص جسے اللہ رب العزت نے مال بہت کم دیے ہیں اس کے پاس اتنا مال نہیں کہ وہ اپنے صبح و شام کا انتظام کر لے لیکن اولاد کی نعمت سے اسے مالا مال لگا اسی حقیقت کو اللہ رب العزت نے قرآن کریم کی ایک عقائد کے اندر بیان فرمایا لل ملک و سماواتی ولا یہ بولی میں شاہ و اناس وہ بولی میں شاہ و ذکور او یوسف وجَ ہوں ذقرآن و اناسا وج ناظرین کرام اللہ رب العزت اشاد فرماتا ہے اشاری کائنات کی بادشاہت و حکومت اللہ رب العزت کے لیے ہے بولی میں یشا و انا تھا جسے چاہتا ہے مادہ لڑکیاں بچیوں کی نعمت سے مالا مال فرماتا ہے وہ یہ بولی میں یشا و ذکور اور جسے چاہتا ہے نرینا اولاد بچوں اور لڑکوں کی شکل میں دیتا ہے او یوزفقران او و انا تھا اور جسے چاہتا ہے لڑکی اور لڑکا نرینا اور مادہ دونوں طرح کے بچوں اور بچیوں سے اسے نوازتا ہے اور چوتھی قسم ان لوگوں کی ہے جن کے بارے میں فرمایا وَيَجْعَلُ مَنْ شاہ وقیمہ اور جنہیں چاہتا ہے انہیں بانج رکھتا ہے انہیں اولاد کی نعمت سے محروم رکھتا ہے نادین کرام اللہ رب العزت نے قرآن کریم کے اندر اولاد کی اہمیت اور ان انبیاء کا واقعہ ذکر کیا ہے جنہیں اللہ رب العزت نے تاخیر سے اولاد کی نعمت سے مالا مال کیا چنانچہ سیدنا ابراہیم علیہ السلام و تسلیم جنہوں نے دین کی خاطر بہت ساری قربانیاں پیش کیں توحید کے کلمے کو بلند کرنے کے لیے انہوں نے گھر بار حکومت ہر طرح کے لوگوں سے جنگ لڑی آگ تک میں ڈالے گئے لیکن بوڑھے ہو جاتے ہیں اللہ رب العزت نے انہیں اولاد کی نعمت سے محروم رکھا ہے چنانچہ جب بڑھاپے کی عمر میں مخصرین بتلاتے ہیں اسی سال کی عمر ہو جاتی ہے تو اللہ رب العزت نے حضرت اسماعیل کی شکل میں ایک وفادار شیار بچہ عطا کرتا ہے اور پھر اس کے بعد اسحاق نامی لڑکا عطا کرتا ہے جس کی خوشخبری انہیں اس وقت ملتی ہے جس وقت کی اللہ رب العزت نے قوم لوت جو ہم جنسی کے مرض میں مبتلا تھے ان کی ہلاکت کے لیے ان کی بربادی کے لیے انہیں دنیا سے تہس نہس کرنے کے لیے اللہ رب العزت نے جب فرشتوں کے ایک وفد کو بھیجا تو وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام تسلیم کے لیے پہلے کہ یہاں مہمان بن کر کے انسانی شکل میں حاضر ہوئے اسی موقع پر وہ بس <بِاسحاق> ان کی بیوی سارا کو ان فرشتوں نے اللہ رب العزت کی جانب سے بچے کی بشارت دی اور بشارت کی کسی نعمت کی صورت میں ہو سکتی ہے یہی وجہ ہے کہ اپنی بڑھاپے میں سورہ ابراہیم میں اللہ رب العزت بیان کرتا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام والتسلیم اللہ رب العزت کی تعریف اس کی حمد اس کا شکر اس طرح بیان کرتے ہیں الحمدللہ اللہ لدی لی بلی الخیبر اسماعیل اسحاق تمام تعریف اس اللہ رب العزت کے لیے ہے جس نے مجھے پیری میں بڑھاپے میں اسماعیل و اسحاق جیسے بچے عطا کیے اور ایسے بچے کہ ان کے بعد نبوت رسالت پوری کی پوری انہی کی اولاد میں سمٹ کر کے رہ گئی آسمانی کتابیں جنہیں ہم قرآن میں پڑھتے ہیں سب انہی کی اولاد میں ہیں چاہے وہ تورات ہو چاہے وہ انجیل ہو چاہے صوف ابراہیم موسیٰ ہو اور چاہے قرآن کریم کی شکل میں ہو یا دعوت کی زبور ہو ان سب کا ذکر حضرت ابراہیم کی اولاد میں آ کر کے سمٹ جاتا ہے اگر اس حاق کے ذریعہ بن اسرائیل کے اصاری صلاح و تسلیم تک ساری اولاد انبیاء کی شکل میں ہیں تو اسماعیل علیہ السلام و تسلیم سے سیدنا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم ہیں کرام یہ اولاد بہت عظیم نعمت ہے یہی حال اللہ رب العزت نے حضرت زکریہ کا بھی ذکر کیا ہے کہ زکریہ علیہ السلام و تسلیم کی عورت باج ہو جاتی ہے ومراتی عاقر کہتے ہیں پوری ہو جاتی ہیں خود بھی بوڑھے ہو جاتے ہیں مایوس ہو جاتے ہیں کہ شاید ہماری قسمت میں اللہ رب العزت نے بچہ نہیں لکھا ہے لیکن جب ان کی کفالت میں ان کی تربیت میں حضرت مریم علیہ السلام و تسلیم آتی ہیں اور قرآن اندازی کی صورت میں ان کا نام نکلتا ہے تو ایک دفعہ دیکھتے ہیں کہ وہ مریم کے یہاں بے موسم کے پھل موجود ہے اس سے ان کے اندر یہ احساس پیدا ہوا کہ اللہ رب العزت ہر چیز پر قادر ہے اگرچہ ہم بوڑھے ہیں لیکن اللہ تعالی ہمیں اولاد کی نعمت سے مالا مال کر سکتا ہے انہوں نے دعا کی اللہ رب العزت سے انت خیر الوارثین اے اللہ تو مجھے تنہا مت چھوڑنا تو بہترین وارث عطا کرنے والا ہے چنانچہ اللہ رب العزت نے انہیں آسمان سے یہ نام رکھ کر کے یہ نامی بچہ اتا کیا ناظرین کرام یہ اولاد بہت بڑی نعمت ایک انسان دن بھر کا تھکا مادہ پریشان حال جب گھر واپس آتا ہے تو اسے اولاد کی ہنسی اولاد کی خوشی ان کا چلنا پھرنا ان کا کھیلنا کودنا یہ ساری چیزیں دیکھ کر کے وہ اپنے دن بھر کی تکان و پریشانی کو بھول جاتا ہے یہ بڑھاپے میں اس کے لیے سہارا بنتے ہیں جوانی میں اس کی میں اس کے کام میں ہاتھ بٹاتے ہیں لیکن یہی اولاد جہاں ایک طرف اللہ رب العزت کی نعمت ہے اس کی جانب سے ہمارے لیے امانت ہے وہیں یہ ہمارے لیے فتنہ بھی ہے چنانچہ ایک دوسرے مقام پر اللہ رب العزت نے فرمایا انما اموالکم و اولادکم فتنہ یہ تمہارے مال تمہاری اولاد یہ آزمائش ہے یہ فتنہ ہے ایک جگہ پر ہے ادون لکم یہ تمہارے لیے دشمن کی شکل میں بھی ہیں یہ اولاد اگر ان کی صحیح تعلیم و تربیت کا انتظام نہیں کیا گیا ان کو عقیدہ توحید کا درس نہیں دیا گیا ان کی بچپن میں اچھے انداز میں دینی دنیاوی تربیت اور تعلیم کا انتظام نہیں کیا گیا تو یاد رکھیے یہ بچے ضائع ہو جائیں گے یہ برباد ہو جائیں گے یہ ہے ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بھی کے بجائے ہمارے لیے رحمت کے بجائے یہ ہمارے لیے زحمت کا سامان بن سکتے ہیں اس لیے کہ ان بچوں کے تعلق سے معاشرے میں انہیں برباد کرنے کی ان کو بگاڑنے کی انہیں ختم کرنے کی اپنوں اور غیروں اور شیاطین کی جانب سے مختلف طرح کے حملے فتنے اور آزمائشیں ہیں لہذا ان بچوں کی صحیح معنوں میں تعلیم و تربیت ضروری ہے اگر یہ والدین ان بچوں کی صحیح معنوں میں نعمت اس نعمت کی قدر نہیں کرتے تو یاد رکھیے یہ بچے ہمارے لیے رحمت نہیں نعمت نہیں بلکہ زحمت اور نعمت ہیں چنانچہ کتنے ایسے والدین ہیں کتنے ایسے باپ ہیں جو اپنے بچے کی وجہ سے حرام کمائی پر مجبور ہوتے ہیں صبح شام تک حرام و حلال کی تمیز کھوتے ہیں تاکہ بچہ ان کا آرام سے اس کا مستقبل بہتر ہو اس کی زندگی بہترین انداز میں گزرے کتنے ایسے والد ہیں کہ اللہ کے راستے میں خرچ کی بات آتی ہے تو شیطان انہیں بخل پر آمادہ کرتا ہے انہیں اس بات کی جانب آمادہ کرتا ہے کہ تمہارا بچہ پریشان ہو جائے گا گھریلو حالات خراب ہو جائیں گے اس لیے اللہ کے راستے میں خرچ نہ کرو اسی اولاد کی وجہ سے انسان دھوکہ دیتا ہے انسان اللہ رب العزت کی تقدیر تک کا انکار کر جاتا ہے اگر اس کو مشکلات و پریشانیاں لاحق ہوتی ہیں انسان بزدلی کا شکار ہوتا ہے اللہ کے راستے میں نکلنے اور اللہ کے راستے میں محنت کرنے سے باز رہتا ہے ناظرین کرام اسی لیے اللہ رب العزت نے فرمایا ہے لا چلکم اموالم و اولادم اند اے مومنوں تمہیں تمہارے مال اور تمہاری اولاد اللہ رب العزت کے ذکر سے غافل نہ کریں انسان انہی کے چکر میں پھنس کر کے پنج وقتہ نمازوں سے غافل ہو جاتا ہے زکاة کی ادائیگی سے قاصر ہوتا ہے کتنے والدین ایسے ہیں جو محض اس لیے حج بیت اللہ نہیں کر رہے ہیں حالانکہ ان کے اوپر حج واجب ہو چکا ہے کیونکہ تعلق سے جو ہمارے اوپر ذمہ داریاں عائد ہو رہی ہیں ابھی ہم ان کی ادائیگی نہیں کر سکے اور اسی چکر میں دنیا سے رخصت ہو جاتے ہیں اس فریضے کی ادائیگی نہیں کر سکتے لہذا والدین کی یہ ذمہ داری ہے کہ اولاد جو اللہ کی جانب سے نعمت ہیں انہیں اگر وہ اپنے آنکھوں کی ٹھنڈک بنانا چاہتے ہیں مرنے کے بعد اپنے لیے صدقے جاریہ بنانا چاہتے ہیں ان کی دعاؤں سے قبر میں اور اسی طرح سے قیامت میں اپنے درجات کی بلندی چاہتے ہیں اور یہ چاہتے ہیں کہ یہ بچہ جو ہماری کمائی ہے اس کی محنت اس کی دعا اور اس کے کار خیر اور نیکی کے کام ہمارے حصے میں بھی شامل ہوں تو انہیں اپنے بچوں کے تعلق سے فکر مند ہونے کی ضرورت ہے اس لیے کہ اولاد یہ صرف جسمانی ڈھانچے کا نام نہیں ہے یہ جسم کے اندر موجود گوشت پوشت کا نام نہیں ہے بلکہ یہ بچے ان کا جہاں ایک طرف جسمانی وجود ہے وہیں دوسری طرف روحانی وجود بھی ہے ان کے پاس اللہ رب العزت کی جانب سے سوچنے سمجھنے کی بھی صلاحیت ہے ان کے افکار و نظریات ہیں ان کے عقائد ہیں ان کا اپنا ایک مذہب ہے اور اسی طرح سے ان کا روحانی وجود ہے جس کے تعلق سے توجہ جسمانی وجود سے کہیں زیادہ ہے لیکن دیکھنے میں آتا ہے کہ والدین یہ سوچتے ہیں کہ ہماری ذمہ داری صرف بچوں کے کھانے پینے کا انتظام کرنا ہے بچوں کے لیے لباس و پوشاک کا انتظام کرنا ہے بچوں کی بیماری کی صورت میں چاہے رات کا کوئی بھی حصہ ہو یا دن کا کوئی بھی حصہ ہو ان کے علاج و معالجے کی فکر کرنی ہے ان کے لیے ایک دنیاوی تعلیم کا انتظام کرنا ہے یا ایسے کام میں لگانا ہے جس کی وجہ سے ان کی دنیا صحیح ہو جائے حالانکہ دنیا سے زیادہ جسم سے زیادہ ان کے علاج و معالجے سے زیادہ ان کے لباس و پوشاک سے زیادہ ان کے لیے ان کی دینی تعلیم دینی تربیت کی ضرورت کہیں زیادہ ہے اس لیے کہ روحانی تربیت اور دینی تربیت کا اثر اور اس کا نتیجہ اور اس کا فائدہ دنیا کی زندگی کے ساتھ ساتھ آخرت کی زندگی کے لیے بھی ہے یہ بچے ہمارے لیے اسی صورت میں صدقہ جاریہ بن سکتے ہیں ان کا مال ہمارے لیے اسی صورت میں فائدہ مند ہو سکتا ہے ان کی محنت ہمارے لیے اسی صورت میں کارگر ہو سکتی ہے جب ہم اپنے بچوں کو صحیح انداز میں اسلامی سانچے میں ڈھالیں گے ان کی اچھی تعلیم و تربیت کا بندوبست کریں گے ورنہ ہمارا اکٹھا کیا گیا مال ہمارا ان کے لیے جمع کیا گیا مال چاہے انشورنس کی شکل میں ہو یا بینک بیلنس کی شکل میں ہو یا اور دیگر دنیاوی جائز ناجائز شکلوں میں جو ہم اکٹھا کر رہے ہیں اگر ہم نے ان کو دین نہیں دیا ان کو عقیدہ نہیں دیا ان کو صحیح سنت کے مطابق چلنے کا طریقہ نہیں بتلایا تو یہ ساری کی ساری چیزیں خود ہمارے لیے اور ہمارے بچوں کے لیے والے جان بن سکتی ہیں اس سلسلے میں ایک امام ہیں امام مقاتل ابن سلیمان تابعین میں سے ان کا شمار ہوتا ہے ان کے سیرت میں اس بات کا ذکر ملتا ہے کہ جب عباسی خلیفہ ابو جعفر منصور خلیفہ بنتے ہیں اور ان کے ہاتھ پر بیعت ہوتی ہے اس مجلس میں مقاتل ابن سلیمان بھی داخل ہوتے ہیں ابو جعفر منصور کہتے ہیں کہ اے مقاتل اچھا موقع ہے اس موقع پر آپ ہمیں کچھ نصیحت کریں مقاتل ابن سلیمان کہتے ہیں کہ اے حاکم وقت اے بادشاہ وقت کیا میں آپ کو وصیت ایسی چیز کی کروں جسے میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے یا ایسی چیز کی کروں جس کو میں نے اپنے کان سے سنا ہے خلیفہ ابو جعفر منصور کہتے ہیں کہ نہیں بلکہ آپ ایسی چیز کی نصیحت کریں جنہیں آپ نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے مقاتل ابن سلیمان کہتے ہیں کہ عمر ابن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ جو کی آٹھویں خلیفہ بنو و عباسیہ کے ہیں مئیہ کے آٹھویں خلیفہ ہیں یہ ہے جب دنیا سے رخصت ہوتے ہیں تو ان کے پاس گیارہ بچے تھے اور انہوں نے ترکے میں اٹھارہ دینار چھوڑا تھا کسی نے ان سے پوچھا کہ آپ کے بچوں کا کیا ہوگا اور آپ نے اپنے بچوں کے لیے کیا چھوڑا ہے انہوں نے جواب دیا کہ میں نے اپنے بچوں کے لیے دین تقوا تحارت چھوڑی ہے اور اگر میں نے دین تقوی طہارت چھوڑی ہے تو اللہ رب العزت متقیوں کا ولی ہے متقیوں کی مدد کرنے والا ہے اور اگر میں نے ان کے لیے دنیا چھوڑا ہے تو پھر میں اپنے مال کو برباد نہیں کرنا چاہتا حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ جب دنیا سے رخصت ہوتے ہیں تو ان کا یہ اٹھارہ دینار ان میں سے نو دینار صرف قبر کی زمین کے لیے اور ان کے کفن کے لیے ختم ہو جاتا ہے چار دینار میں ان کے لیے کفن اور پانچ دینار میں ان کے لیے زمین خریدی جاتی ہے جو نو دینار بچتا ہے یہی ان کے ان کی گیارہ اولاد میں ترکے کے طور پر میراث کے طور پر تقسیم کیا جاتا ہے مشکل سے ایک بھی دینار ایک بچے کی حصے میں نہیں آتا ہے یہ پورا اثاثہ حضرت عمر ابن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ اپنے بچوں کے لیے چھوڑ کے جا رہے ہیں جنہوں نے اپنے بچوں کی تربیت ایسی کی تھی کہ عید کے موقع پر ان بچوں نے نئے کپڑے کے لئے زد کی پریشان کیا جب پریشان ہو گئے کوئی صورت نظر نہیں آئی تو انہوں نے بیت المال کے خازن سے کہا کہ میری اگلے مہینے کی تنخواہ دے دیجئے تاکہ میں اپنے بچوں کے لیے لباس بنوا دوں نیا جوڑا بنوا دوں خازن نے کہا میں ایک شرط پر دے سکتا ہوں جب آپ آئندہ مہینے اپنی زندگی کی ضمانت دے دیں کہ آپ زندہ رہیں گے یا نہیں عمر ابن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ نے کہا تو مجھے ضرورت نہیں ہے کیونکہ میں ضمانت نہیں دے سکتا اور اس طرح سے وہ دنیا سے رخصت ہو جاتے ہیں کہتے ہیں ان کے بعد حشام ابن عبد الملک خلیفہ بنتے ہیں اتفاق سے انہوں نے بھی دنیا سے رخصت ہوتے ہوئے اپنی گیارہ اولاد چھوڑی البتہ جو انہوں نے جائیداد پراپرٹی اور میراث ترکے میں چھوڑی تھی اس میں ہر ہر بچے کے لیے ایک ایک ملین کا حصہ آتا تھا گویا کہ انہوں نے گیارہ ملین دینار ترکے میں اپنے بچوں کے لیے چھوڑا تھا اور دوسری طرف عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ نے نو دینار اپنے بچوں کے لیے چھوڑا مقاتل بن سلیمان کہتے ہیں کہ میں نے بعد کے ادوار میں دیکھا کہ عمر ابن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ کے یہ بچے اللہ کے راستے میں دین کے راہ میں جہاد کے راستے میں سو سو گھوڑے وقف کر رہے ہیں دے رہے ہیں لیکن اس کے برعکس وہ بچے جنہوں نے ترکے میں ایک ایک ملین دینار پائے تھے ان کو میں نے بغداد کی گلیوں میں لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلاتے ہوئے دیکھا ناظرین نے انہوں نے تقوی پہ چھوڑا تھا تحارت پہ چھوڑا تھا پاکیزگی پہ چھوڑا تھا دنیا دار نہ بنا کے دیندار بنایا تھا چنانچہ اللہ رب العزت نے ان کے مال میں برکت عطا کی انہیں یہ شعور دیا کہ دنیا کے اندر حلال کمائی ہی مفید ہے اور اس طرح سے انہوں نے محنت کر کے اور اپنے آپ کو مضبوط کیا دوسری طرف حشام نے عبد الملک کے بچے ضائع ہو گئے برباد ہو گئے اس سے یہ بات سمجھنی چاہیے کہ والدین کہ یہاں سب سے اہم چیز بچوں کی دینداری بچوں کی اچھی تربیت گھر کا اچھا ماحول یہ بنانا چاہیے اگر ایسا نہیں کیے ہیں تو پھر ایسی صورت میں ہمیں اچھے بچے کی مستقبل میں اپنے لیے معاشرے کے لیے سوسائٹی کے لیے خود اپنے بچے اور اس کی ہونے والی فیملی کے لیے ہم بہتر نہیں کر سکتے ہیں. اگر بہتر کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں دینداری کی زیور سے انہیں مزین کرنا ہوگا لیکن افسوس ہوتا ہے کہ جب ہم معاشرے کو دیکھتے ہیں تو ہم بچوں کی تربیت کے تعلق سے تین طرح کے لوگ پاتے ہیں کچھ یا تو انتہائی مالدار ہوتے ہیں کہ جن کے یہاں مال کی تڑپ دنیا کی تلاش اس طرح سے ہوتی ہے کہ گھر کے سارے افراد ڈیوٹی کرتے ہیں ماں باپ سب ڈیوٹی کرتے ہیں ان کے پاس اتنی فرصت نہیں کہ اپنے بچوں کی صحیح تربیت کر سکیں ان کے بچوں کی تربیت نوکر نوکرانی اور دادا دادی یا اس قسم کے لوگ کرتے ہیں جو بچوں کے تعلق سے اس قدر فکر مند نہیں ہو سکتے اس طرح سے بچوں کو صحیح انداز میں نہیں لا سکتے حالات کے مطابق انہیں نہیں سنبھال سکتے جس طرح سے ایک والدین کر سکتے ہیں اسی طرح سے ایک دوسرا طبقہ وہ ہے جو انتہائی غریب فقیر قلاش ہے کہ دن بھر کی محنت سے تھکا ہوا جب گھر آتا ہے تو اسے اتنی ہمت نہیں ہوتی کہ اپنے بچے کو دیکھ ریکھ کر سکیں اپنے بچوں کو صحیح معنوں میں صحیح راستے پہ لانے کے لیے ان کی رہنمائی کر سکیں اور تیسری قسم ان لوگوں کی ہوتی ہے کہ جن کے پاس وقت بھی ہوتا ہے جن کے پاس زندگی کے گزر بسر کے لیے مال و دولت بھی ایک حد تک ہوتی ہے لیکن یہ اپنے اوقات کو لایع چیزوں میں فضول تفسروں میں فضول کاموں میں اور یوں ہی گھومنے پھرنے میں صرف کر دیتے ہیں وہ اپنے بچوں کی تعلیم و تربیت پر صحیح توجہ نہیں دیتے ناظرین کرام آج کے ماحول میں اگر ہم بچوں کی تعلیم و تربیت کے سلسلے میں فکر مند نہیں ہوئے تو یاد رکھیے کہ زمانے میں ترے ترے کے فتنے ہیں ترے ترے کی شکلیں بچوں کو بگاڑنے کی اختیار کی جا رہی ہیں آج بچوں کو ہم بیشتر بچوں کو جن انگریزی سکولوں میں داخل کر کے ان کو بہتر مستقبل کے لیے فکر مند ہوتے ہیں ان میں کا حال یہ ہے کہ بہت سارے سکولوں میں بچوں کو جمعہ تک کی نماز ادا کرنے کا وقت نہیں دیا جاتا اب ایسی صورت میں اگر یہ بچے جمعہ بھی نہیں پڑھ سکتے گھر آ کر کے یہ نماز کی پابندی نہیں کر سکتے دینی مجلسوں میں یہ شریک نہیں ہو سکتے والد کے ساتھ مسجد نہیں جا سکتے سیرت صحابہ اور سیرت خلفہ اور سیرت نبی کا مطالعہ نہیں کر سکتے ان کے دن میں جب دینی جذبہ نہیں پیدا ہوگا تو یہ بچے والدین کے لیے مفید یا پھر والدین کے لیے نقصان دہ ہوں گے ناظرین کرام اولاد کی بگاڑ کے سلسلے میں ہمیں سوچنا چاہیے کہ ہم ان کو کس راستے پہ لے جا رہے ہیں انیس سو نوے کے اخبار میں ایک مرتبہ یہ خبر شائع ہوئی تھی کہ بیس سے پچاس سال تک کے اندر سارے اسلام کا بول بالا ہو جائے گا انگلینڈ کے ماہرین اکٹھا ہوئے اور انہوں نے اس سلسلے میں سوچا کہ آخر کون سی ترکیب اختیار کی جائے جس سے اس چیز کو رکا جا سکتا ہے جب ان سے کوئی بات نہیں بنی تو انہوں نے اپنے پوپ جو عیسائیوں کا مذہبی رہنما ہوتا ہے اس کے پاس جا کر کے مشورہ کرتے ہیں وہ پوچھتا ہے کہ ان کے بچے کہاں پڑھتے ہیں ان لوگوں نے کہا اسی پرسنٹ انگریزی سکولوں میں پڑھتے ہیں جہاں دینی تعلیم ان کی مذہبی تعلیم کا انتظام نہیں ہوتا ہے تو اس نے کہا کہ کان میں روئی ڈال کر کے سو جاؤ یہ بچے ان کے نہیں ہیں یہ بچے ہمارے ہیں ناظرین کرام ہمیں اپنے بچوں کے سلسلے میں فکر مند ہونا چاہیے تاکہ یہ بچے ہمارے لیے قوم کے لیے دین کے لیے مفید و کارآمد کا ہوں وقت ختم ہوا انشاءاللہ آئندہ نشست میں بقیہ باتیں آئیں گی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ